اور دعا مانگا لانا کہ سیدہ میں اپنے قابل کر جو منزل میں لیے آسان تھی. ایک سفا لے گا صحیح میں تو سفر پڑھسا جہاں بندہ قدر والا بیٹھا بھی میں قدر ہے وہ بندہ سمجھ کے آمین بھی کرے چاہ مت میرے حق کی دعا چاہ کرے سمجھ کے بولنا ہے میرٹ سے بولنا بلا کیا ہے آخنا کے چاہتا ہے مقصد کیا ہے کیونکہ قبر حسین سے آیا کھڑا صحیح میں جنہوں کا ذکر ہے واہ واہ بھی تو نہ ہوتی ہے ایویں نہ صحیح میں جنہوں کا ذکر ہے واہ واہ بھی تو نہ گال سمجھ کے بولنی ہے بھی آخنا کے چاہ میں کہ خدا کے حسن کا جو جلوہ دیکھنا چاہے دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے. خدا کے حسن کا جو جلوہ دیکھنا چاہے دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے. بڑی سونی گل کی تھی شاعر نے کہ زندگی کو سرور ملتا ہے زندگی کو بابا جی سرور ملتا ہے جو بھی چاہو ضرور ملتا ہے جو بھی چاہو ضرور ملتا ہے مرتضیٰ کو ذہن میں رکھنے سے آدمی کو شعور ملتا ہے. بس اتنے ہی ڈیوٹی ہے. چلو میں موضوع پہ آنا جڑا حکم تھی ہے سادات کا جڑا حکم تھی ہے بختان برا ہے رات بھی کی تھی جس سے دو چاہیے تھے بلہ یقین مطلب میرے تو چنگے ذاکر پڑھنا ہے چنگے ذاکر پڑھنا اور میں ہر ذاکر کی عزت دل کو کرنا ہے کیونکہ حسین بادشاہ کا ذکر کرے تو وہ ہانڈ ہی بیٹھ گرا دے میرے حصے جتنے موتی ہیں میں مطمئن تھی وہ موتی میں خود دے رہا ہوں کیونکہ موتی جڑے آلیا سن میں کو بیتے نہ پڑھا تو موتی میں خود دے رہا ہوں. موضوع ہے اٹھواں بادشاہ عمران شیرازی کیا بلاحت کرے میری طاقت ہی کون میری سوچ بھی کون میں بادشاہ آزاد کے بلا ہوں میری طاقت کو لیکن مدینہ علیہ سید بعد میں انتجا کی تھی میں کہ بھائی کچھ لفظ میں کو لے جا جو میں تھوڑی مدحت کر کے مومنت واہ واہ چکر رہا ہوں مومنت دعا چکنا حسین مشرق علی بادشاہ رضا بی بی گم اور انہوں نے لجپالی چکی تھی یہ 17 سننے اس کے بعد میں فوراً قصیدہ پڑھتا ہوں. بابا جی شاید مزاج بیٹھے ہوئے تو خدا ماشاء اللہ مقصد یہ ہے کہ جنت سے بھی حسین ہے حق کے ولی کا در جنت سے بھی موضوع ہے اٹھواں بادشاہ لیکن میں پہلے گال تھوڑی بکری کر کے اٹھائی کے نہ تھا جنت سے بھی حسین ہے حق کے ولی کا در سرور کے پاک نائب نور جلی کا در سرور کے پاک نائب نور جلی کا در مڑ سمجھ رہے مشہد میں اور نجف میں کوئی فرق بھی نہیں یہ بھی علی کا در ہے وہ بھی علی کا در اللہ
پیٹھو والی گال کوئی وضاحت نہ کرے گا کوشش کرے سر کسی کے زیادہ پڑھنا کوشش کرے سر سوال تھیا امام شاہ جی دس اللہ بادشاہ جی شان دسا شان سننی ہے پہلے ستر ہی چاہے ستر سننی ہے ساتھ جو ہے کون ہے رضا بادشاہ اور دس کا کچانا ہویا کیا مجھ کو ایمان کا
ਕਰੀ ਨਾਲ ਮਾਨੀ ਮਾਸੀ ਕੀ ਅੱਲਾਹ ਯਾ ਅਮੀਨ ਅਕਮੇ ਬਾਦ ਸਾਹ ਦੀ ਮੇਰੀ ਨਾਲ ਮਾਨੀ ਮਾਸੀ ਅੱਲਾਹ ਯਾ ਅਮੀਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਾਂ ਵੀ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਥੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਨਾ ਆਇਆ ਵੀ ਨਾ ਇਹ ਆਲੀਆ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅਮਰ ਹੈ ਹੁਕਮ ਹੈ ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਥੇ ਸੀ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਵੀਹ ਕਲਾਸ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਸੀ ਕਲਾਸ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਭੈਣ ਦੀ ਮੋਹਰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਫਖਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਫਖਰੇ ਡੇਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦਿਲਵਾਲੀ ਆਓ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਹੈ ਮੈਂ ਇੰਡੀਆ ਕਸੀ ਦਾ ਵੀ ਰਜ਼ਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਬਣਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੀ ਮੈਂ ਨਾ ਬਾਬਾ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਰਜ਼ਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਜ਼ਰੀ ਤੇ ਗਏ ਹੋਏ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਸਮਝੋ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਗਿਆ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਗਏ ਹਨ ਬਾਬੇ ਹੋਣੇ ਗਏ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਹੋਏ ਦੁਆ ਮੰਗ ਸਾ ਆਮੀਨ ਚੱਕਰ ਹੈ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਂ 20 ਸਾਲ ਖਿੰਜ ਮੈਂ ਆਮੀਨ ਤਾਂ ਵੈਸੋ ਮਤ ਮੇਰੀ ਇਹ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਸੋ ਤਾਂ ਕੋ ਯਾਦ ਆਸੀ ਵੀ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕੀ ਆਵਾਂ ਮੈਨੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਥਿਆ ਜੀ ਮੌਲਾ ਦਾ ਲਾਕੇ ਨੇ ਵੀ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਵੀ ਹਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਉਹ ਮੈਂ ਹਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਤੋਂ ਕੁਛ ਸੁਣਿਆ ਦਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਕੁੱਲ ਵੇ ਆਇਆ ਪੁੱਤਰ ਮੈਂ ਤੋਂ ਬਾਪ ਦੱਸੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਕਿ ਭਲੇ
ظالم یہ انہوں نے پسندیدہ مخلوق ہے انعام ذریعے تھے اللہ ملتا ہے بابا سید تائید کی دیئے غازی عمر اسے جتنے قدم پر کے آئے ہوئے سیدہ آپ کو مجھے بہترین نظر دے جنہ سی ذریعے پر بہت ایک حرم ہے آپ اس زمانی تک پاس آتے ہیں یار برانڈا ہے ساتھی گال کرے گا بھی حرم ہے اللہ پاکتے ہیں بات کو بھی نمجھے جنہ ویسو بات آپ سے بھلو نہیں انشاءاللہ یہ میرا وعدہ ہو گیا کہ ہاں ہی میرے باپ سنی قرب ہے کہ حرام ہے اتھا ہی دعا منگی رہتی ہے اتھا سجدہ سلام کیتا رہتا ہے اتھا ہی منظر بڑھ سی آمن والے وقت سے آمن والے وقت سے کہ منظر بڑھا ہوں سوال کرو سید بیٹھے نے سارے عمران شیرازی کو منظر کیڑا ہو سی سوال کرو او پہلے سال والا حق نہ کرے نہ بابا تائید کرے وہ منظر کیسا ہو سی ہو جا کیا سرفے جو رب ہے تو سیری کا مدی
Yeah.
بابا بلند صلوات Thank you.
ਮੇਰਾ ਅਬਾਸ ਅਮਲਾ ਤਰੀਕ ਕੀਤਾ ਪਰ ਉਹ 3 ਲੱਖ ਫੌਜ ਹੈ ਬੜਸੀ ਗਿਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੋਇਆ Good day.